बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बीवी के पास एक दिन रहते, बाकी अज़वाज मुतहरात अलबत्ता बारी वाली ज़ौजा के पास इकट्ठी हो जाती। एक दफ़ा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बारी थी, जब हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इब्ने माजा की रिवायत के मुताबिक बिला इजाज़त उनके हुजरे में दाखिल हुईं। आपको मालूम न था कि हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मौजूद हैं। अंधेरे में आपने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया था कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बोली, ये ज़ैनब हैं। आपने हाथ खींच लिया। इस पर उन दोनों में तकरार होने लगी और उनकी आवाज़ें बुलंद हो गईं। इधर नमाज खड़ी होने लगी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपको बुला लिया। हज़रत आयशा बोली, अभी नमाज अदा करने के बाद मेरे वालिद मुझे खूब डांटेंगे। ऐसा ही हुआ। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें सख्ती से डांटा, तुम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह बोलती हो। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आए तो उन्होंने पूछा, आज कहाँ रहे? फरमाया, ए हुमैरा, उम्मे सलमा के पास था। कहा, उम्मे सलमा से आपका जी नहीं भरता? मुझे बताएं। अगर आप एक वादी के दो किनारे पर उतरें, एक से घास चुरा ली गई हो और दूसरे किनारे पर कोई घास खाने वाला ना आया हो, आप जानवर कहाँ चराना चाहेंगे? फरमाया, वो जिसका सब्जा चखा ना गया हो। मैं आपकी दूसरी औरतों की तरह नहीं, मेरे अलावा हर औरत दूसरे मर्द के पास रही है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। शाहरुम मकूकस ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कुप्ती बांधी हदिया की। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि वो हामला हुई तो मुझे परेशानी लग गई। इब्राहिम की विलादत हुई, लेकिन मारिया को दूध न आता था। आपने बच्चे के लिए दूध देने वाली भेड़ खरीदी, जिसका दूध पीकर वो मोटा और सुर्ख सफेद हो गया। एक दिन आप इब्राहिम को अपनी गर्दन पर उठाकर लाए और पूछा, आयशा, बच्चे की मुझसे मुशाबियत के बारे में क्या ख्याल है? मैंने सोतापे की वजह से कहा, मुझे तो आपसे कोई मुशाबिहत नजर नहीं आती। फरमाया, बच्चे की सेहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने कहा, जो भेड़ों का दूध पीता हो वो ऐसे ही हो जाता है। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं उन औरतों से चिढ़ती थी जो अपना आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिबा कर देती थीं। मैं कहती थी, भला कोई औरत अपने तई हिबा कर सकती है? जब अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी, ए नबी, अपनी बीवियों में जिसको चाहें अलग रखें और जिसे चाहें अपने पास रखें और जिसे चाहें अलग करने के बाद वापस बुला लें, इसमें भी कोई हर्ज नहीं। तो मैंने कहा, मुझे लगता है आपका रब आपकी ख्वाहिश पूरी करने में जल्दी करता है। इब्ने हिजर कहते हैं, कई सहाबियात ने अपनी जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक को निकाह में ना लाए, क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मंशा पर मौकूफ था, बशर्त ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको अपने निकाह में लाना चाहें। इब्ने हिजर ने हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वाहबा होने का भी रद्द किया है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा बिनते ज़ुमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपनी बारी का दिन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दे दिया था। चुनाचे आ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہاں 2 دن قیام فرماتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں سودا کے علاوہ کوئی عورت ایسی نہیں کہ میرا اس جیسے طور طریقے اختیار کرنے کو دل چاہے مگر ان میں بھی تندی تھی۔ ایک بار حضرت صفیہ بنت حی اور حضرت عائشہ میں جھگڑا ہوا، دونوں نے ایک دوسرے کے باپ کو برا بھلا کہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو فرمایا صفیہ تم ابو بکر کو گالی دے رہی ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج آپس کے رشک و رکابت کی وجہ سے آپ سے روٹھ گئیں تو میں نے ان سے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں طلاق دیں تو بڑی امید ہے کہ ان کا رب انہیں بدلے میں تم سے بہتر بیویاں دے دے تو اسی مضمون کی آیت نازل ہو گئی۔ ایک سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہم کے نام قرآن نکلا۔ رات کے سفر میں گفتگو کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس پر رشک آیا، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تم میرے اونٹ پر سوار ہو جاؤ اور میں تمہارا اونٹ پکڑ لیتی ہوں، دیکھتی جاؤ کیا بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اونٹ کے پاس گئے اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سلام کیا۔ رات بھر کے سفر کے بعد پڑاؤ کا وقت آیا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے دور رہیں۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکوہ تو نہ کر سکتی تھی، اس لیے زمین پر اترتے ہی اپنے پاؤں اذخر خاص میں ڈال دیے جس میں سانپ بچھوؤں کا بسیرا ہوتا ہے اور رنج کے باعث دعا کرنے لگیں اے رب ڈسنے کے لیے مجھ پر کوئی سانپ بچھو ہی مسلط کر دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک زوجہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھے، اتنے میں ایک دوسری بیوی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے کھانے پر رکابی بھیجی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جس کے ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے لانے والے خادم کے ہاتھ پر ایک ضرب لگائی تو رکابی گر کر ٹوٹ گئی۔ آپ نے رکابی کے ٹکڑے اور گرا ہوا کھانا اکٹھا کیا اور فرمایا تمہاری اماں ام المومنین کو رشک آ گیا تھا۔ خادم کو روک کر آپ نے گھر سے نئی رکابی دے کر رخصت کیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایک رات سوتے وقت میرا جسم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے مل گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ کیا تم مجھے اس رات رب کی عبادت کی اجازت دیتی ہو؟ میں نے کہا واللہ مجھے آپ کا قرب پسند ہے، تاہم میں آپ کی خواہش کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا اور رو رو کر قرآن پاک کی تلاوت کی حتیٰ کہ آپ کے کندھے مبارک بھیگ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر تلاوت کرتے رہے حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو آنسوؤں سے تر ہو گئے۔ پھر لیٹ کر تلاوت کی اور روتے رہے حتیٰ کہ زمین تر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والدین آپ پر قربان،
کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے آئندہ اور گزشتہ کے تمام گناہ معاف نہیں کر دیے؟ فرمایا بلال پھر میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اس رات یہ آیت نازل فرمائی، یعنی آسمان و زمین کی پیدائش میں، دن رات کی گردش میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں جو اللہ کا ذکر کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں بجا لاتے ہیں، اور وہ زمین و آسمان کی پیدائش پر غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار، تو نے یہ سب کچھ باطل پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے نجات عطا فرما۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔